जी अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नज़र अब्बास लंदन से। अभी सुबह एक न्यूज़ आई कि हम जो रिज़र्व सीट्स थी उनको मुअत्तल कर दिया गया उस फैसले को, और जो है वो केस लग गया। अब जो उसके बाद जो जो जिस चीज़ ने मेरी तवज्जो के अपनी तरफ कर ली, वो था एक थंबनेल था, शहबाज शरीफ बरतरफ, असेंबली तहलील, पूरे का पूरा निज़ाम बढ़ गया, आर्मी चीफ जस्टिस की एक्सटेंशन मुअत्तल, मंसूर शाह अतर मिनल्ला ने बर्बाद कर दिया। अब आप देखें, ये है पाकिस्तान। ये है पाकिस्तान के थंबनेल्स, आप चेक करें ज़रा, मैं तो हैरान हो गया। यानी अभी हुआ कुछ भी नहीं है और इतनी इतनी बड़ी बड़ी बातें कर दी। शहबाज शरीफ बरतरफ कर दिया उन्होंने, असेंबलियाँ तहलील कर दी उन्होंने, पूरे का पूरा निज़ाम बढ़ गया कर दिया। ये देखे मंसूर शाह अतर मिल्ला ने बर्बाद कर दिया। ना के नजर लगा है, सारा कुछ बर्बाद करने में अतर मिल्ला मंसूर शाह का नाम लग गया है कि तिन्होंने सारा कुछ तबाह कर देता। सर सूरत हाल ये पाकिस्तान है, ये पाकिस्तान में है, और ये पाकिस्तान की जो सियासत है उसने हमें यहाँ पे लाके खड़ा कर दिया हुआ है कि अब हमें सुबह से लेकर शाम तक इस किस्म के थंबनेल जो हैं वो देखने को मिलते हैं, और इस तरह की चीज़ें देखने को मिलती हैं कि मैं तो हैरान होता हूँ खुदाई किस्म कि ये कौन लोग हैं, ये कहाँ से पैदा हुए हैं और क्या कर रहे हैं। सूरत बेसिकली ये है कि केस जो था वो एक्सेप्ट हो गया इसका, पीटीआई का, कि हम इसको सुनेंगे। रिजर्व सीट का मामला था तो उसके ऊपर उन्होंने कहा जी हम, लेकिन ये क्वेश्चन मार्क है बहुत बड़ा। क्वेश्चन मार्क ये है कि अगर आज़ाद बंदे इस चीज़ को, फवाद चौधरी ने भी हाईलाइट किया अपने ट्वीट में, और बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन उन्होंने उठाया। उन्होंने बताया जी कि अगर अगर ये पार्टी में शामिल हो गए, दैट्स अनदर थिंग। अगर आज़ाद उम्मीदवार जो जीते हैं वो अपना अलग ग्रुप बना लें तो उसमें क्या हैसियत है, उनको कितना प्रोपोर्शन मिलेगा, क्या सीटें मिलेंगी नहीं मिलेंगी, आइन खामोश है उस मामले में भी। दूसरा जो है वो जो चीज़ है ये कि इस मामले का हल किस तरह करना है उन्होंने, कि आपने एक खास प्रपोर्शन से ज़्यादा सीटें किसी को दी जा सकती कि नहीं दी जा सकती। सिलेक्शन कमीशन ने भी अजीब ड्रामा किया भी, जितनी जितनी किसी ने सीटें जीती हैं उस हिसाब से उनको देनी है। अब वो टेक्निकल चीज़ों में डाल के कि इन्होंने पहले रजिस्टर नहीं करवाई थी जमात, या पहले शामिल नहीं थे, या उनकी एम की सीट नहीं थी, इस किस्म की बातें करके उन्होंने ना वो रोले में डाल दी बात। लेकिन उस रोले को अब सेलिब्रेट किस तरह किया जा रहा है, एक छोटी सी बात को, वो उस रोले का जो सुप्रीम कोर्ट ने डिसीजन दिया है कि आपकी जॉब एक्सेप्ट होती है, मुअत्तल कर दो, उसको किया वक्त टेम्परेली। ये लगता है कि पीटीआई की फतह है, और उनके वकला ने भी आके बड़ा ज़बरदस्त किया। सलमान अकरम राजा जैसे, ही इज़ ब्रिलियंट ब्रेन। पाक वैसे बाय द वे मैं एक बात कहूँ कि मैंने, अब इट्स बिन लॉन्ग लॉन्ग टाइम कि इतना ब्रिलियंट दिमाग पाकिस्तान की कानूनी लोगों में नहीं पाया जाता। सलमान अकरम राजा, ही इज़ एक्स्ट्राऑर्डिनरी। अब यकीन करें कि ये पीटीआई के लिए बहुत बड़ा एसेट है ये बंदा, और ये बल्कि पीटीआई नहीं बल्कि पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ा एसेट है। अब इसको जिस तरह इमरान खान को अंदर करके जलील कर रहे हैं, इसको भी पता नहीं क्या करेंगे। बट ही इज अ ब्रिलियंट गाय। तो बात मैं कर रहा था इसकी कि ये सीटों का मसला अब बड़ा इंपॉर्टेंट है। आइन बहुत सी चीज़ों पर खामोश है, उसको इंटरप्रिटेशन कैसे करनी है। 15-15 सीटों वालों को उन्होंने ले दे के उनको जितनी भी उनके बनाई उस प्रोपोर्शन से उनको सीटें मिलेंगी, या बाकियों की भी उन्होंने बांट देंगे, या उनको छोड़ दिए जाएंगे। अगर वो छोड़ दी जाती है कि किसी को भी नहीं देनी है, तो फिर पार्लियामेंट की जो सीटों की तादाद है वो कम हो जाएगी। सो वेरी इंटरेस्टिंग, बड़ी इंटरेस्टिंग किस्म की सिचुएशन बनी है ये पाकिस्तान में, ये आज के फैसले के बाद, कि अब आगे होगा क्या। मुझे ज़ाती तौर पे मुझे तो कोई होप नहीं है इस केस में, सच्ची बात पूछें तो, क्योंकि वो नाकामियाँ इतनी की देखी हैं इन लोगों ने। पाकिस्तान की अदालतों ने शो इतना कुछ किया है, इतना गंद शो किया है, इतनी इतनी क्या नाअहली शो की है कि उसके बाद अब यकीन नहीं आता कि इनमें से भी कुछ अच्छी चीज़ निकल सकती है। यकीन करें, आई एम बीइंग वेरी पॉजिटिव अबाउट लाइफ, कि हर वक्त उम्मीद रखनी चाहिए, पॉजिटिव रहना चाहिए, लेकिन उसके बावजूद इन लोगों से कुछ उम्मीद नहीं, कुछ नज़र नहीं आती। क्योंकि मैं एक बड़ी चीज़ पे बिलीव करता हूँ कि अल्लाह पाक ने कुछ ज़हन बनाए ऐसे होते हैं कि उनकी अपनी कैपेसिटी और कैपेबिलिटीज होती हैं, उससे बाहर वो जाके सोच सकते नहीं, काम कर सकते नहीं। फॉर एग्जांपल ये शहबाज शरीफ है। अब शहबाज शरीफ साहब ने एफबीआर में, के सीबीआर के एफबीआर में उन्होंने एक स्पीच की है कि पाकिस्तान खसारे में जा रहा है, और पाकिस्तान में करप्शन है, और पाकिस्तान को ठीक कैसे करना, लाइन कैसे करना।
تو یہ ایک ایسا دماغ، بہت بہترین اگزامپل ہے شہباز شریف پاکستان کی سیاست میں، ایک ایسا دماغ جس سے کوئی کریٹو کام نہیں ہو سکتا، وہ دکھاوے کے علاوہ کچھ کر نہیں پائے گا، وہ ایسی شخصیت ہے جس کا دماغ پازیٹیو سوچ ہی نہیں سکتا، وہ پاکستان کی ترقی کے لیے کام کر ہی نہیں سکتا، وہ ٹرینیں بنائے گا، وہ ایسے ایسے کام کرے گا جن سے کسی کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا، یعنی آنے والی، کیونکہ یہ لیڈر ہے نا، اس کا تو مقصد ہے کہ آنے والی، یہ صرف اپنی جیب کو فائدہ دے گا اور اپنے بچوں کو فائدہ دے گا، اس سے زیادہ کر کچھ نہیں سکتا، اور یہ وہ شخص ہے جس کے اوپر منی لانڈرنگ سے لے کے قتل تک کے الزامات ہیں، اور اس کے گواہان جو ہارٹ اٹیک سے مر جایا کرتے ہیں، تو یہ پرفیکٹ ایگزامپل ہے، یہ سوچ ہی نہیں سکتے بالکل اسی طرح۔ اب یہ لوگ جو ہیں، یہ جو باتیں کر رہے ہیں، یہ جو ججز ہیں، یہ بھی سوچ ہی نہیں سکتے، ان میں سے بہت سارے ججز ایسے ہیں کہ جو انصاف دے ہی نہیں سکتے، ان کو اس سے زیادہ پتہ ہی نہیں ہے کہ ان کے گھر میں جو بندہ آئے گا اس کو فری کی، اس کو گاڑی ملے گی، فری کا پیٹرول ملے گا، اس کی 4 سال کی ایکسٹینشن بڑھ جائے گی، وہ ایک پلاٹ لے لیں گے، ایک انگلینڈ میں فلیٹ لے لیں گے، ان چیزوں سے علاوہ وہ سوچ نہیں سکتے، ان کو اللہ پاک نے توفیق ہی نہیں ہے، یوں کہیں آپ توفیق نہیں ہے، بہت سے لوگوں کو توفیق نہیں ہوتی، ان میں سے ایک ہمارے بہت سارے محترم ججز ہیں، خاص طور پہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب، یہ ایک ایسی محترم شخصیت ہیں جو فوبک ہیں، یہ ذہنی طور پہ مریض ہیں، بیمار ہیں، اپنے آپ کو شو آف کرنا، لائیو نشریات کرنا، اس قسم کی باتیں کرنا، اور بات جب کر رہے تو لگتا ہے کہ بہت کچھ شانہ بندہ گل کر رہے ہیں، اپنی ذات میں وہ بہت انٹیلیجنٹ مان رہے ہوتے ہیں اور بات نہیں کر دیتے کسی کو۔ تو اس فیصلے میں جو سپریم کورٹ کا آج کا فیصلہ ہے، مجھے لانگ ٹرم اس میں کچھ نظر نہیں آتا نکلتا ہوا، لیکن چونکہ یہ ہمارے ججز لگے ہوئے کام کرنے کے لیے، تو وہ اپنا کام جاری رکھیں۔ ہیونگ سیڈ دیٹ کہ میں ان سے کچھ بلیو نہیں کرتا، لیکن مجھے ایک اللہ تعالیٰ کا ایک سسٹم ہے، اس کے اوپر میں ضرور بلیو کرتا ہوں، وہ یہ ہے کہ اللہ پاک نے ہمیشہ سے اندھیرے سے روشنی نکالی ہے، اور اندھیرے میں سے آپ کو یقین نہیں آتا کہ یہاں سے کچھ روشنی اور ہمیشہ اندھیرے سے نکلتی ہے۔ تو ہو سکتا ہے پاکستان کے آنے والے وقت میں ہوپ فل ہو، یہ ڈیسیجن بڑا اچھا وہ یہ لے کے جائے۔ ہمارا اس وقت پرابلم یہ ہے کہ ہم نے کانسٹیٹیوشن کو ریوائیو کرنا ہے، جب تک کانسٹیٹیوشن ریوائیو نہیں ہوتا کچھ نہیں ہو سکتا۔ ابھی آپ نے پچھلے دنوں سنا ہوگا وہ جو ایک پی ایم ایل این کے ایک صاحب ہیں، گورنر بھی رہ چکے ہیں، میرے ذہن میں بھی نام نہیں آ رہا ان کا، گورنر سندھ رہ چکے ہیں، تو انہوں نے اسٹیٹمنٹ دی کہ یہ جو الیکشن آگے کروائے گئے تھے، یعنی آئین کی جو وائلیشن کروائی گئی تھی، 90 دن کے اندر جو الیکشن نہیں کروائے گئے تھے، وہ اس میں نواز شریف صاحب کی خواہش تھی۔ آپ اندازہ کریں کہ اس شخص کی خواہش کو پورا کرنے کے لیے پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے، باجوہ صاحب نے، ان تمام لوگوں نے مل ملا کے پاکستان کی سپریم کورٹ کے آرڈر کو وائلیٹ کیا، اور وہ سارے بیٹھے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے پاکستان میں عمل درآمد نہیں ہوتا قانون پہ، عمل درآمد کروایا نہیں جاتا قانون پہ، تو اس لیے سارا کچھ یہ ہوتا ہے۔ جب آپ کو پتا ہو کہ مجھے جزا و سزا ہے، اور مجھے کسی چیز پہ آ کے وائلیشن کرنے پہ، یا کسی جرم پہ، یا کسی خلاف ورزی پہ مجھے سزا ہونی ہے، تو آپ وہ کام نہیں کرتے۔ تو ہمارے چونکہ جزا سزا کا قانون نہیں ہے، اس لیے انہوں نے وائلیٹ کر کے یہ قانون کی خلاف ورزیاں کروائی گئیں۔ تو ہو سکتا ہے دوبارہ سے کچھ چیزیں کی جائیں، لیکن 6 ججوں کو کے کھڑا ہونے کے بعد یہ فیصلہ آنا اس ویری پازیٹیو ایک لحاظ سے، جہاں میں یہ کہہ رہا ہوں کہ مجھے ان کے اوپر اعتماد نہیں ہے، لیکن وہاں میں یہ بھی کہتا ہوں کہ چونکہ 6 ججز نے سٹینڈ لیا، اس کا امپیکٹ آئے گا ان فیصلوں پہ، اور یہ ہو سکتا ہے کہ ایک راستہ نکلے اپنی سپیس لینے کا، جوڈیشری کے پاس ایک راستہ بنا، ایک موقع ایسا آیا کہ وہ اپنی سپیس گین کرے جو ہم نے لوز کر لی ہے، انڈر پریشر آ کے انصاف کرنے کا جو ان کا ایک ریکارڈ ہونا چاہیے تھا، وہ اس کو حاصل کرنے کے لیے، اپنی گرپ کو مضبوط کرنے کے لیے، میرا خیال ہے یہ بڑا اچھا فیصلہ، بڑا پازیٹیو ڈیسیجن ہے۔ اس کو ڈسکس کر کے اس کو آگے لے کے اگر چلیں گے، کیونکہ اسمبلی تو پاکستان ختم ہو جائے گا اس طرح، اگر قانون اور لا نہیں ہوگا تو پاکستان تو ختم ہو جائے گا۔ پاکستان تو میرا خیال ہے اس وقت ٹاپ ان ملکوں میں، شاید 2-3 میں ٹاپ میں ہے جن میں کوئی قانون نہیں ہے، جن کا کوئی سر پیر نہیں ہے، جن پہ کرمنلز حکومت کر رہے ہیں۔ شہباز شریف کو دیکھیں، نواز شریف کو دیکھیں، قاضی فائز عیسیٰ کو دیکھیں، عاصم صاحب کو دیکھیں، تمام کا ریکارڈ کوئی اتنا اچھا نہیں ہے اب تک انہوں نے جو پچھلے 2 سال میں جو کچھ بھی ہوا ہے۔ نواز شریف کا، شہباز شریف کا تو خیر پرانا ریکارڈ گندا ہے، لیکن قاضی فائز عیسیٰ نے اور عاصم منیر نے جو ابھی آ کے شو کیے ہیں کچھ دنوں میں، تو یہ فیصلہ آج کا پارلیمنٹ کے جو ریزرو سیٹ کو انہوں نے جو معطل کیا ہے، بڑا پازیٹیو ڈیسیجن ہے، اینڈ اس وی ہوپ آل، میری رائے کو چھوڑ دیں، لیکن یہ کہ امید جو ہے نا وہ رکھنی چاہیے،
تو اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.